औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह ताहा की हम बेसिकली स्टडी कर रहे हैं और इसकी जो आयत नंबर है वो 24 है। वमन आरज़ा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नक़ा व नहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा। और जो मेरे ज़िक्र से मुँह मोड़ेगा इसके लिए दुनिया की ज़िंदगी तंग होगी और क़यामत के रोज़ हम उसे अंधा उठाएंगे। वमन आरज़ा अन ज़िक्री, जिसने मेरी ज़िक्र से एराज़ किया, जिसने मेरे ज़िक्र से मुँह मोड़ा, फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नक़ा, उसके लिए दुनिया की ज़िंदगी तंग होगी। व नहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, और क़यामत के रोज़ हम उसे अंधा उठाएंगे। इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने 3 चीज़ों का जिक्र किया है। सबसे पहली चीज़ अमन आरज़ा अन ज़िक्री, जिसने मेरे ज़िक्र से एराज़ किया, जिसने मेरे ज़िक्र से मुँह मोड़ा। तो जो अल्लाह के ज़िक्र से मुँह मोड़ेगा क्या होगा? अल्लाह ताला यहाँ पे फरमा रहे हैं फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नक़ा, हम उसके लिए दुनिया की ज़िंदगी को तंग कर देंगे, उसकी मईशत को तबाह कर देंगे, उसके लिए माली मुश्किलात का सबब पैदा कर देंगे, उसके लिए ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाएगी। और व नहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, और क़यामत को रोज़ हम उसे अंधा उठाएंगे। अब जब हम कुरान पाक को उठाते हैं और इसकी हम तिलावत करते हैं और ताऊज़ और तस्मीया के बाद सबसे पहले पढ़ते हैं कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह के शैतान मरदूद से, हर शख्स कहता है। और फिर हम कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, यानी कमाल रहम वाला है। और फिर हम कहते हैं कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, अलिफ लाम मीम, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है। जब मुसलमान होने के बाद हम इस किताब को अपने हाथ में उठाते हैं और हम शैतान से पनाह मांग के अपने आप को अल्लाह ताला के पनाह में ले लेते हैं, और फिर हम इस तिलावत कुरान मजीद को, अल्लाह के कलाम को हम अल्लाह के नाम से स्टार्ट करते हैं, और फिर हम कहते हैं कि जी जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, यानी अल्लाह ताला से ज़्यादा मेहरबानी करने वाला कोई नहीं, अल्लाह के सिफ़ात कामला में से एक ही है और नहायत रहीम है। और फिर हम इस बात का इक़रार करते हैं कि ये जो किताब है इसमें कोई शक नहीं है। तो इस किताब के सूरह ताहा की आयत नंबर 24 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वमन आरज़ा अन ज़िक्री, जिससे मेरे ज़िक्र से एराज़ किया। क्या मतलब मेरे ज़िक्र से एराज़ किया? क्या इसका मतलब सिर्फ ये है कि मतलब तस्बीह नहीं पढ़ता हो, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाहु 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 नहीं करता हो, या इसको कोई और मकसद है? तो हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है कि अल्लाह के ज़िक्र से मुराद बेसिकली ये है कि अपनी पूरी ज़िंदगी को जब हम कलमा तैयबा पढ़ने के बाद ईमान ले आए और अल्लाह ताला से हमने बंदगी का इकरार कर लिया और उसकी ग़ुलामी का क़लादा अपने गले के अंदर डाल लिया और अपनी सारी आज़ादी को, सारे अपनी सोच व फ़िक्र को इस बात के ताबे कर दिया कि अब हम वही करेंगे जो अल्लाह ताला का हुक्म और पैगाम है, और हम वही करेंगे कि जो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत और तालीमात हैं। उसके बाद एक वईद है कि अगर फिर किसी ने अल्लाह के ज़िक्र से मुँह मोड़ा, वमन आरज़ा अन ज़िक्री, इसमें सब चीज़ आ जाती हैं। इसके बड़े वसी मफ़हूम है कि अगर नमाज का वक्त हो तो हम नमाज अदा करेंगे, रोज़े का वक्त हो तो हम रोज़ा रखेंगे, जब ज़कात का वक्त आए तो हम ज़कात देंगे, जब अल्लाह ताला के रास्ते में इस्तकामत दिखाने की बारी आए तो हम इस्तकामत दिखाएंगे, जब भी क्या कहते हैं शहादत हक़ का फ़ैसला करना हो कि जी क्या सही है क्या गलत है, तो हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم فیصلہ کریں گے، اپنے نفس کو کیا کہتے ہیں ہم قربان کر دیں گے. ہم کوئی فیصلہ کرتے ہوئے نفس کی قربانی، ہم جس چیز اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہم اس کو چھوڑ دیں گے، اور جس چیز کو کرنے کا حکم دے اس کو کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں کوئی کوتاہی ہو تو ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے سر بسجود ہوں گے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے. لیکن ابھی اس دنیا کے اندر بہت سارے مسلمان ایسے بے پرواہ بھی ہیں کہ ان کو فرق ہی نہیں پڑتا. ان کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہوتا کہ جی انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کیا کہتے عہد لیا ہے. ایک تو الستو بربکم تھا، جب اللہ تعالیٰ نے کیا کہتے ہم سے عہد لیا تھا تمام ارواح کو جمع کر کے عالم ارواح میں کہ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا تھا قالوا بلا، بے شک کیوں نہیں. تو دنیا میں آنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ہدایت بھی ہمیں دے دی، ہمیں مسلمان بنایا، ایمان سے سرفراز کیا، اپنی کتاب بھیجی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دین کو تکمیل کر دی. وہ خاتم النبیین ہیں. تو اب ہمیں ان کے راستے کو ہی اپنانا ہے اور اسی پہ چلنا ہوگا. اور اگر ہم نے اللہ کے ذکر کو چھوڑا، اگر ہم کوئی کام کر رہے ہیں اور وہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے، اور ہم اگر اللہ کے نافرمانی والے کام کو ہم اگر اس کو کر چنتے ہیں، یا ہمیں حق اور باطل کا فیصلہ کرنا اور ہم باطل کو چنتے ہیں، تو بیسیکلی ہم اللہ کے ذکر سے غافل ہیں. ہم جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہم اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اور جو کرامن کاتبین ہیں جو کیا کہتے ہیں لکھ رہا ہے کہ جی ہم کیا کر رہے ہیں، یہ پل پر نہیں چوکتے، ہر بات کو لکھ رہے ہوتے ہیں. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی اس کو بھی لکھ لے گا، اور جو ذرہ برابر برائی کی ہوگی اس کو بھی کیا کہتے لکھ لے گا وہ. تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ خبردار کر رہے ہیں مسلمانوں کو کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، اس نے میرے ذکر سے اعراض کیا، جس سے میرے ذکر سے درس نصیحت سے منہ موڑا، کیا کروں گا وہ؟ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، ہم کیا کریں اس کے لیے زندگی تنگ کر دیں گے، اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے، اس کے لیے مشکل کر دیں گے زندگی گزارنا. آج بحیثیت مسلمان، آج بحیثیت پاکستان ہم دیکھیں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. مہنگائی کا عذاب ہے، بے روزگاری کا عذاب ہے، بد امنی کا عذاب ہے، کون کون سے عذابات ہیں جو ہم مسلط نہیں ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منہ موڑ لیا ہے. ہم بیسیکلی ہر وہ کام کریں جس اللہ نے ہمیں منع فرمایا، اور جس کام کا اللہ نے حکم دیا وہ کام کر ہی نہیں رہے. ہم حق کو حق نہیں سمجھتے، باطل کو باطل نہیں سمجھتے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں اگر تم نے میرے ذکر سے اعراض کیا تو میں تمہاری معیشت کو تنگ کر دوں گا. اور قیامت کے دن کیا کریں گے ہم؟ یوم القیامت اعمیٰ ونحشرہ یوم القیامہ، اور ہم اٹھائیں گے تمہیں قیامت کے دن اس حال میں کہ تم اندھے ہو گے. یعنی جب تم نے دنیا کا زندگی کے اندر منہ موڑ لیا، جب تم نے دنیا کا زندگی کے اندر اندھے کی طرح زندگی گزاری ہے، سب کچھ جانتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پامالی کو دیکھتے ہوئے نہ صرف یہ کہ خاموش رہے بلکہ کیا کہتے ہیں آپ اس میں جو ہے وہ سہولت کار بنے رہے، تو پھر تمہیں دنیا میں بھی سزا ملے گی. دنیا میں بھی کیا کہتے تمہاری معیشت کو تنگ کر دیں گے، دنیا میں تمہاری زندگی کو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں گزارنا مشکل کر دیں گے، اور آخرت میں پھر تمہیں اللہ تعالیٰ اندھے اٹھائیں گے، اس لیے کہ دنیا میں تم اندھے بن کے رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس آیت میں جو ہم نے پڑھا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، اللہ تعالیٰ نے اس بات کو توفیق دے کہ ہمارے معاملے میں کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کو مقدم رکھیں، اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں ہماری معیشت کو بھی بہتر کر دے، ہمارے حالات کو بھی بہتر کر دے، اور ہمیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بینا لوگوں میں اٹھائے. تو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اس پہ مجھے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.